بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم کی فضیلت پر حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن واسلۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من طلب علما فادرکہ کتب اللہ له کفلین من الاجر ومن طلب علما فلم یدرکہ کتب اللہ له کفلا من الاجر. حضرت سیدنا واسلہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے علم کی جستجو کی اور اسے پا لیا، اللہ جل شانہ اس کے لیے اجر کے دو حصے لکھے گا، اور جس نے علم کی جستجو کی اور اسے نہ پا سکا، اللہ جل مجدہ اس کے لیے اجر کا ایک حصہ لکھے گا. اللہ جل مجدہ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیقی الا باللہ.